نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa amala allazi yuballighuni hubbaka Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الصلاة باب نمبر 41 باب مسجد تعمير کرنا حدیث نمبر 280 ہاں جی ہماری پچھلی کچھ دو احادیثیں جو ہیں وہ چونکہ رہ چکی ہیں تو پہلے ان کو کور کر لیجئے یہ باب شروع کرنے سے پہلے اس نے ہماری دو حدیثیں سکپ ہو گئی تھی پہلی حدیث تھی باب نمبر 29 امام کا لوگوں کو نصیحت کرنا کہ نماز کو اچھی طرح یعنی پوری طرح ادا کریں اور قبلے کا تذکرہ حدیث نمبر 267 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میرا منہ اس طرف سمجھتے ہو یعنی تم لوگوں کو لگتا ہے کہ میں جب امامت کرا رہا ہوتا ہوں اور میرا منہ قبلے کی طرف ہوتا ہے تو تمہارا خیال ہوتا ہے کہ میرا منہ اور میرا چہرہ اور میری آنکھیں دوسری طرف میں اور تمہاری طرف پشت ہے اور میں تمہیں دیکھ نہیں سک رہا تم سمجھتے ہو کہ میرا منہ اس طرف ہے اللہ کی قسم مجھ پر تمہارا خشوع پوشیدہ نہیں ہے نہ رکوع میں اور میں تمہیں اپنی پیٹ کے پیچھے سے بھی دیکھتا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خبرگیری نماز میں امامت کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے مقتدیوں کی خبرگیری کے حوالے سے ایک تذکرہ کیا جا رہا ہے یہ کیا کیفیت ہے یہ کیا حالت ہے واللہ عالم یا تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا جانے والا ایک معجزہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی میں عارضی معجزات دیے گئے یا تو یہ ان میں سے ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے کیا مشکل وہ رب جو آنکھوں جیسی زبردست نعمت دے کے انسان کو گرد و پیش کے ماحول کی بصارت دے سکتا ہے ان آنکھوں کی حفاظت اتنے زبردست وہ سکال کے سکیلٹن کے اس بڑے سے اس گول گیند کا اس چھوٹے سے آربٹ کے اندر اتنی خوبصورت سے حفاظت کر سکتا ہے اور اتنے نازک سے بال کی حفاظت کر کے ایک انسان کو بصارت کا تحفہ دے سکتا ہے اس رب کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ ضروری آنکھیں بنا کر پشت کے اوپر بنائی کا طریقہ جو ہے وہ اختیار کرے یہ رب کے معاملے ہیں یہ رب کے معاملے ہیں وہ دینے والا کسی چیز کے ساتھ بھی بصارت کا معاملہ ایک احساس ایک تصور اور ایک کیفیت کے حوالے سے بھی دیا جا سکتا ہے اور پھر عین ممکن ہے کہ یہ وحی کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز کی خبر دی جاتی ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ اکرام کی صرف یہ تو وہ ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امامت فرما رہے ہیں اور پیچھے مقتدی ہیں اور آپ فرما رہے ہیں کہ مجھے مقتدیوں کے رکوع اور ان کی سجدے کی کیفیت کا پتہ ہے تو ضروری تو نہیں کہ پشت کے اوپر کوئی آنکھوں ہی کا ہونا ضروری ہے آپ کو خبر کے لیے معجزے کے حوالے سے یہ کسی طرح اللہ کے لیے کرنا آسان ہے بصارت بھی دی جا سکتی ہے پشت سے لیکن یہ وحی کے ذریعے بھی ہو سکتا تھا حیات طیبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کتنے واقعات ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ اکرام کے بارے میں کوئی خبر جو ہے وہ دے دی جاتی تھی حالانکہ وہ شخص وہاں پہ موجود نہیں ہوتا تھا مثلا آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فتح مکہ کا موقع ہے اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ سے پہلے جب مکہ پر حملے کرنے کی نیت کی اور ارادہ کیا اور آپ نے صحابہ اکرام کے بہت ہی سلیکٹڈ سے گروہ کو مخاطب کیا تھا اور ان سے مشاورت کی تھی اور ان کو اعلان کیا تھا فتح مکہ کے لیے لشکر کی تیاری کا تو صحابہ میں سے ایک حضرت حاطب بن ابی بلتا
حضرت حاتم بن ابی بلتہ کو مکہ میں رہنے والے اپنے بیوی بچوں کی فکر جو ہے وہ لاحق ہوئی تھی اور انہوں نے مشرکین مکہ کو خبر دینے کے لیے ایک خط ارسال فرما دیا تھا اور مدینہ آئی ہوئی ایک فاحشہ عورت اپنے جوڑے میں چھپا کر وہ خط لے بھی گئی تھی لیکن یہ ایک صحابی کا پوشیدہ عمل تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابی کا وہ عمل جو انہوں نے پوشیدہ طور پر اپنے گھر کے اندر کیا تھا اس کی خبر دے دی گئی تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ باقاعدہ ایک سورت موجود ہے انشاءاللہ ہم آگے پڑھیں گے سورت کو سورہ قرآن میں تو وہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کیفیت کی خبر دے دی جو حاتب نبی بلتا کے معاملے میں ہوئی اسی طرح مختلف موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ اکرام سے جو معاملات ان کے دلوں میں ہوتے جیسے بھی آپ نے پچھلے دنوں میں وہ چوری کا معاملہ پڑھا تھا کہ وہ ایک منافقوں کا سردار بشیر بن عبیر ایک یتمہ جس کا نام تاریخ میں آتا ہے اس نے جب وہ زرہ چوری کر کے یہودی کے گھر رکھ دی تھی اور پھر یہودی پر الزام دھر دیا تھا اور وہ اور اس کے بنو بشیر کے جو ساتھی تھے سارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بشیر بن عبیر کے وہ سارے کے سارے حامی بن کے بڑی چرب زبانی سے یہودی کے اوپر تومت اور الزام لگانے کے لیے آئے تھے اور آپ مقدمہ ان کے حق میں دینے والے اس یہودی پر سزا کا مقدمہ دینے والے تھے کہ آپ کو وحی کے ذریعے خبر دے دی گئی تو یہ غیب کی خبریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ اکرام کے زندگی کے حالات ان کی ایکٹیوٹیز ان کی سرگرمیاں ان سب کی خبریں آپ کو دی جاتی تھی وحی کے ذریعے مثلا میرا خیال ہے اگر آپ دورہ لیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ موقتہ جنگ موتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس خود موجود نہیں ہے نا جنگ موتہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ موجود ہیں اور آپ نے آرڈر آف کمانڈ جو ہے وہ سب بتا دیا تھا کہ اگر پہلے سپہ سالار شہید کر دیے گئے تو پھر دوسرا کون ہوگا تیسرا کون ہوگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آپ کو وحی کے ذریعے ایک کے بعد دوسرے کے بعد تیسرے سپہ سالار اعظم کی شہادت کی خبر جو ہے وہ دیتی چلی گئے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ سارا جنگ موتا کی شہادتوں کا نقشہ جو ہے وہ پیش کرتے ہیں حضرت جعفر کی شہادت سے لے کر حضرت خالد بن ولید کی قیادت تک کا نقشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ میں بیٹھ کر جنگ موتا کا نقشہ اور سپہ سالاروں کی شہادت کا تذکرہ بتایا گیا تو یہ خبر ہونا کہ آپ امام ہیں اور آپ کو مقتدیوں کے رکوع اور سجود کی کیفیت کے بارے میں خبر دے دی گئی یا تو یہ معجزہ تھا ذات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا ہوا اور یا پھر یہ وحی کے ذریعے خبر دی جاتی تھی اور ویسے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ اکرام اپنے ساتھیوں سے اتنے قریب تھے کہ ان کو ویسے بھی ان کی نمازوں کی کیفیت کا خشوع خضوع کا احساس تھا تو بہرحال یہ بات تو معجزے یا وحی کے حوالے سے ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جو چاہتا ہے اس کے لیے بالکل کوئی چیز مشکل نہیں ہے اور ناممکن نہیں ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان چیزوں سے پاک ہے بہر کیف اسے دوسری بات یہ بھی نظر آتی ہے کہ ایک امام کو ایک رہنما کو اپنے مقتدی ساتھیوں اور اپنے عزیز و اقارب اور اپنے ماتحتوں اور اپنے جو ساتھی ہیں ان کی نماز کی فکر ان کی نماز کی اصلاح کرنے کی فکر کرنا لازم ہے اور یہ سنت کا طریقہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ اکرام مسجد کے مقتدی اور اپنے ماحول کے گرد و پیش لوگوں کی نماز کی فکر اور ان کی اصلاح اور ان کی نماز کی خبر گیری کرتے ہوئے نظر آ رہے اور خیر خواہی کا تقاضا بھی یہی ہے اپنے ماتحتوں کے ساتھ اپنے ساتھیوں اپنے دوستوں اپنے عزیز و اقارب اپنے گرد و پیش کے لوگوں کے ساتھ خیر خواہی کا تقاضا بھی یہ ہے کہ ان کی نماز کی خبر گیری اور خبر گیری کے ساتھ ساتھ اصلاح کی جائے کیونکہ قرآن نے کیا کہا ہے قو انفسکم واہلیکم نارا صرف اپنے آپ کو ہی حریص ہو کے نہیں اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ تو جہنم کی آگ سے بچانا حشر کے دن کا پہلا سوال اور جنت کی کنجی کی تیاری کی کوشش کرنا یہ سب سے بڑی خبرگیری کا طریقہ ہے اور یہ طریقہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں نظر آ رہا ہے پھر اس کے بعد اس حدیث سے رکوع اور سجود کی اہمیت کا احساس بھی ہو رہا ہے رکوع اور سجود کی اہمیت کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر گیری میں کس چیز کا تذکرہ فرما رہے ہیں نماز میں سے وہ چیز اہم ہے جس کا تذکرہ کیا جا رہا ہے رکوع اور سجود نماز کے بہت اہم دو جزو ہیں کیونکہ یہ نماز کی بڑی ایک بیسک تربیت کرتے ہیں اذان نماز کا آغاز اس کا پہلا کلمہ اللہ اکبر اللہ کی کبریائی کا احساس
اپنی عاجزی کی تربیت، اللہ کی بڑائی کا احساس اپنی انکساری کی تربیت، یہ ہے پہلا کلمہ نماز اور کلمہ اذان کا۔ مومن جب ہاتھ باندھنے سے پہلے تکبیر کہتا ہے تب بھی کیا کہتا ہے؟ اللہ اکبر۔ تو نماز کی ایک بنیادی اور پرائمری اور فارموس تربیت کیا ہے؟ اللہ کی بڑائی، اللہ کی کبریائی، اپنی بندگی، اپنی عاجزی اور اپنی انکساری کی تربیت۔ اور رکوع اور سجدہ ان دونوں تربیتوں میں پوٹینشیٹ کرتے ہیں۔ رکوع اللہ کے آگے جھک جانا، اس کی بڑائی کو تسلیم کر کے اپنی عاجزی کی کیفیت میں جھک جانا، اور سجدہ پھر اس کیفیت کو اور ایگزیجریٹ کر کے مکمل طریقے سے اپنا ناک اور پیشانی اس کبریا کے سامنے ٹیک دینا۔ تو لہٰذا یہ نماز کے دو بڑے اہم جزء ہیں، اور ان کی نشاندہی حدیث میں بھی آتی ہے۔ آپ نے فرمایا بدترین چور، بدترین چور کون ہے؟ آپ کے سوال کا انداز ہے نا، مختلف موقع پر سوال آپ نے کیے، پہلوان کون ہے، امت کا فقیر کون ہے، امت کا بانج کون ہے، امت کا مسکین کون ہے، اور یہاں پر آپ نے کیا پوچھا، بدترین چور کون ہے؟ یہ سوال کرنا بہت افیکٹیو ٹیچنگ کا طریقہ ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاضرین اور سامعین اور ناظرین کے ذہنوں کو متحرک کرنے کے لیے، سوئے ہوئے ذہنوں کو جگانے کے لیے، ذرا ساکت ذہنوں کو جھنجھوڑنے کے لیے، اور پھر کم علم رکھنے والوں کو اپنی علمی کمی کا احساس پیدا کرنے کے لیے سوال کرتے تھے۔ اور یہ بہت جگہوں پہ نشستوں میں یہ طریقہ کار آتا ہے۔ تو آپ نے سوال کیا کہ بدترین چور کون ہے، اور پھر ان تمام نشستوں پر آپ خود ہی جواب دیتے ہوئے نظر آتے ہیں، کیونکہ صحابہ اکرام کا جواب فوراً یہ ہوتا تھا کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ جانتے ہیں۔ علمی کمی کا اعتراف کرنے والے ہی علمی شعبوں میں ترقی کرتے ہیں۔ صحابہ اکرام کا یہ اعتراف ہی ان کو علم کے شعبوں میں ترقی کرنے کا ذریعہ بنا۔ بہرحال آپ نے سوال کا جواب دیا، بدترین چور وہ ہے جو رقو اور قومے کا چور ہے۔ رقو اور قومے کا چور، قومہ وہ وقفہ جو دو سجدوں کے درمیان ہے۔ تو لہٰذا سجدوں اور رقو کی اہمیت یہاں سے بھی نظر آ رہی ہے، اور اس حدیث میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی دو نماز کے اجزاء کی حفاظت کا تذکرہ حدیث میں فرمایا۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں سجدوں کی، رقو کی، قومے کی اور نماز کے سارے ہی اجزاء اور سارے ہی حصوں کی بہترین خشوع اور خضوع کے ساتھ حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ حافظونا علی الصلوات کی کیفیت پیدا کر کے اللہ ہمیں ایمان میں اضافہ اور ایمان کی چاشنی اور حلاوت عطا فرما دے۔ حدیث نمبر 268، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیار شدہ گھوڑوں کے مقابلے کے لیے فاصلہ مقام حیفہ سے لے کے سنیۃ الوداع تک اور غیر تیار شدہ گھوڑوں کی دوڑ سنیۃ الوداع سے لے کے مسجد بنی زریق تک مقرر کی، اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان لوگوں میں شامل تھے۔ اور پھر کیسے ہوئی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر دوڑ میں سبقت لے گئے۔ گویا یہ میرا خیال ہے آپ سبھی جانتے ہیں کہ عربوں کو گھوڑوں سے بہت زیادہ رغبت تھی، اور عربوں کے ہاں گھوڑوں کی محبت جو ہے وہ بہت زیادہ غالب نظر آتی، اور یہی وجہ ہے کہ جس چیز سے محبت ہو اسی کی کوالٹی بڑھتی ہے۔ عربی نسل کے گھوڑے جو ہیں وہ بہت مشہور ہیں، اور یہ بذات خود ایک نشاندہی ہے کہ ان کو گھوڑوں سے بہت زیادہ رغبت تھی، اور گھوڑے ان کے ہاں بڑے مرغوب تھے، بلکہ اللہ نے ان کے مرغوبات نفس میں جہاں تذکرہ کیا وہاں پہ بھی والخیل المسومہ، نشان زدہ گھوڑوں کا تذکرہ حب الشہوات کی صف میں آتا ہے۔ اور صرف یہی نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خود گھوڑوں کی قسم بھی تو کھائی ہے، کہاں؟ سورہ العادیات، والعادیات ضبحا فالموریات قدحا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر سورہ العادیات میں گھوڑوں کی قسم کھا کر انسان کو اپنے مالک کے مقابلے میں نافرمانی سرکشی کی طرف مائل ہوتے ہوئے ان گھوڑوں کی اپنے مالک کے ساتھ اطاعت، فرما برداری اور سنسیریٹی کا تذکرہ فرمایا۔ تو گھوڑے عربوں کے ہاں بڑے مرغوب بھی تھے، بڑے پسندیدہ بھی تھے، ان کی مرغوبات نفس میں بھی تھے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی ان کی قسم کھائی ہے۔ بڑا مفید سا جانور ہے۔ قرآن و حدیث میں گھوڑوں کا تذکرہ بہت کثرت سے آتا ہے۔
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو کیٹیگریز گھوڑوں کی جو تھی ان کو دو ڈیفرنٹ مقامات کے درمیان ان کی دوڑ جو ہے وہ لگائی گئی اور یہ وہی عمل ہے جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے حوالے سے بھی ہمیں قرآن میں ملتا ہے کہ حضرت سلیمان کے ہاں بھی گھوڑ دوڑ اور گھوڑوں کی دوڑ کرانے کا طریقہ اختیار کیا جاتا تھا یہ بنیادی طور پر جنگی مشقوں کے لیے اور جنگوں کے لیے اور قتال وغیرہ کے لیے گھوڑے تیار کیے جاتے تھے یہ کوئی اپنی خود نمائی کے لیے یا اپنے تکبر اور تفاخر کے لیے نہیں کیے جاتے تھے یہ سارے کے سارے کام یہ ساری کے ساری سرگرمیاں اور ان چیزوں کی خواہش محبت اور رغبت اگر دین کی اشاعت اور دین کی سربلندی کے لیے ہو تو یہ محبت خالصتاً اللہ کی خاطر محبت اور یہ محبت کا بہترین طریقہ ہے اور یہ طریقہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہانی پچھلے انبیاء میں بھی نظر آتا ہے دین کی سربلندی کی خاطر دنیا کی چیزوں سے محبت کرنا دین کی اور قرآن کی حفاظت اور سربلندی کی خاطر اعلی کلمات اللہ کی خاطر دنیا کی مرغوبات نفس کی خواہش کرنا اور ان کو استعمال کرنا حاصل کرنا سمیٹنا اور ان کی تیاری اور مشق کرنا یہ کیا ہے اللہ کی خاطر محبت ہے اور یہ عمل پسندیدہ ہے اور یہ تمام انبیاء کے اندر یہ عمل نظر آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو جگہیں ان کے درمیان دوڑ کروائی اور ان کے درمیان تقریباً 3 سے 7 میل کا فاصلہ تھا گھوڑوں کی دوڑ کروائی گئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سب میں آگے نکلتے ہوئے نظر آتے ہیں گویا آپ ایسے ساری سرگرمیاں جو جہاد قتال کے ساتھ ایسوسیٹڈ یہ جہاد کے ساتھ کی سرگرمیاں جنگی مشقیں جنگی فن اور ہنر اور جنگ کے ساری مہارت کے جو اعمال ہیں اس میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی مہارت رکھتے ہیں تو گویا یہ بھی سنت کا ہی ایک طریقہ ہے اپنی اسلامی سرحدوں کی حفاظت کے لیے جنگی طریقوں اور جنگی معاملات میں مہارت حاصل کرنا ان میں عبور رکھنا اور ان کی تربیت اور مشقیں کرنا اور باقیوں میں ان سے سبقت لے جانا یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا طریقہ ہے اور پھر اس حدیث میں یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حدیث میں مسجد کو کسی قبیلے کے نام کے ساتھ منسلک کیا گیا مسجد بنی زریق کہا گیا تو مسجد کا نام کسی قبیلے کسی لوکیلٹی یا کسی بستی کے حوالے کے ساتھ کسی کالنی کے ساتھ کسی لوکیلٹی کے ساتھ کسی بستی کے ساتھ یا کسی قبیلے کے ساتھ مسجد کا نام منسوب کر کے رکھا جا سکتا ہے اس میں کوئی قباحت نہیں ہوگی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس حدیث میں بھی یہ ثابت ہے اب آج کے سبق کی طرف واپس آ جائیے باب نمبر 41 مسجد تعمیر کرنا حدیث نمبر 280 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عن سے روایت ہے کہ انہوں نے بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں مسجد نبوی کچی اینٹوں سے بنی ہوئی تھی چھت پر کھجور کی ڈالیاں تھیں اور ستون بھی کھجور کے لکڑی کے تھے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس میں کوئی اضافہ نہیں کیا آپ کو معلوم ہے ہم نے پیچھے بھی پڑھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے تشریف لائے تھے تو کچھ دیر کس قبیلے میں رہے پھر آپ کس طرف تشریف لائے کیسے آپ کی مہمان نوازی ہوئی اور مسجد کی تعمیر کے لیے یہ زمین کا ٹکڑا جس میں کیا تھے کچھ کھنڈرات تھے کچھ مشرکوں کی قبریں تھیں اور کچھ کھجور کے درخت تھے یہ علاقہ جو ہے یہ منتخب کیا گیا ان قبیلے والوں کو کہا گیا کہ ہم تم سے یہ علاقہ خریدتے ہیں یہ زمین خریدتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ نہیں ہم آپ کو اللہ فی سبیل اللہ اللہ کی رضا کے لیے یہ زمین کا ٹکڑا ہم بغیر قیمت وصول کیے اللہ کی رضا سے یہ اس کا اجر وصول کرنے کے لیے ہم آپ کو یہ زمین کا ٹکڑا دیتے ہیں کھنڈرات کو ہموار کر دیا گیا تھا سیدھا کر دیا گیا تھا اور قبروں کو مشرکوں کی قبروں کو اکھاڑ دیا گیا تھا اس سے آگے کی روداد چل رہی ہے نا اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کھجور کے درختوں کو کاٹنے کا حکم بھی دیا تھا یہ جو کھجوروں کے درخت کاٹے گئے تھے حالانکہ پھلدار درختوں کو کاٹنا پسندیدہ نہیں ہے جنگوں تک میں اس سے منع کیا گیا لیکن مسجد کی تعمیر کے لیے ہم نے اس دن بھی اصول دیکھا تھا کہ یہ سارے یعنی یہ تینوں کام جو ہیں یہ مسجد کی تعمیر کے لیے کیے جا سکتے ہیں کھجور کے درخت جو کاٹے گئے تھے ان کو ضائع نہیں کیا گیا تھا گویا مفید چیزوں کو ری یوٹیلائز کرنا ری یوز کرنا یہ آج کی سائنس کا
recycle and reuse karna ye aaj ki modern science ka tarika hai. Nabi sallallahu alaihi wasallam us daur mein ye modern tarika apnate hue nazar aa rahe. Drakhton ko kaata gaya to hikmat par kaata gaya. Befazool khajoor ke aur phaldar drakhton ko nahi kaata gaya. Aur jab itni mufeed cheez ko kaata gaya tha to usko usse zyada mufeed kaam ke liye recycle aur reuse kiya gaya. अब जब ये रीयूज करने का मामला हुआ तो जो खजूरों के درخت कटे गए थे उनके तनों से मस्जिद नबी के सतून बनाए गए थे पिलर्स इनसे बनाए गए थे और इन्हीं से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिंबर भी बनाया गया था और जो खजूर की शाखें थी इनको छत के लिए हल्का सा हुजरात के ऊपर भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मातुल मोमिनीन के हुजरात के ऊपर भी यही डाली गई थी खजूर की शाखें और खजूर के पत्ते मैंने आपको कई दफा बताया ना कि इसमें से धूप और बारिश वगैरह छन-छन के अंदर आती थी और यही छत जो है वो आरजी तौर पर थोड़ा सा मस्जिद नबी के ऊपर था इसके अलावा कोई मुस्तकिल छत बाकायदा तामीर नहीं किया गया था दीवार जो है वो कच्ची ईंटों की बनाई गई थी सतून बनाए गए थे किसके खजूर के درخت के तनों से मिंबर बनाया गया था खजूर के درخت के तनों से छत बाकायदा बनाने के बजाय यही खजूर की शाखें डाल दी गई थी और दीवार बनाई गई थी कच्ची मिट्टी की ईंटों से किसी दरवाजे और किसी दलहीज का कोई तذکرہ मौजूद नहीं है इब्तिदाई मरहले में मस्जिद नबवी का और ना ही फर्श का तذکرہ मौजूद है पीछे अल्बत्ता हम देख चुके हैं कि फर्श पर क्या थी बहुत तेज नुकीली कंकरियां डाली गई थी कच्चा मिट्टी का फर्श इसलिए नहीं छोड़ा गया था कि बारिश के अंदर एक तो क्या है बारिश के अंदर कीचड़ और फिसलन का इम्कान जो है इसको रोकने के लिए और दूसरे गंदी मिट्टी खुश्क मिट्टी और गुबार वगैरह और आलूद वगैरह उड़ने से बचाने के लिए उस जमीन के ऊपर बारीक कंकरियां जो हैं वो बिखेर दी गई थी ये फर्श छत दीवार बगैर दरवाजे और दहलीज के था और फिर हमें पता चलता है कि किबले पीछे हमने पढ़ा था कि किबले की जगह कुछ पत्थर मुतय्यन कर दिए गए थे और इब्तिदाई तौर पर जब मस्जिद नबी की तामीर हुई थी तो किबला बैतुल मक़दस की तरफ था और किबले की निशानदेही के लिए और किबले को लिमिट करने के लिए बैतुल मक़दस की सिमत में पत्थर नसब कर दिए गए तो ये इनिशियल मस्जिद नबी की तामीर का खाका हजरत अबू बकर सिद्दीक ने इसमें कोई इजाफा नहीं किया ये कब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन जानशीनी के तौर पर आप खलीफा बनते हैं खलीफा अव्वल ने मस्जिद नबी को हूबहू मन व नुसी हालत में छोड़ा जो हयात तय्यबा में मस्जिद नबी की कैफियत थी हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने इसमें तौसी तो जरूर की तौसी का मतलब वसी किया क्योंकि आपको पता है कि रसूल हजरत उमर के दौर में तो इस्लामी रियासत बहुत ज्यादा वसी हो गई थी मदीना बहुत ज्यादा वसी हो गया था और पॉपुलेशन मदीना मुसलमानों की मुस्लिम पॉपुलेशन बहुत ज्यादा बढ़ गई थी तो वो छोटा सा मस्जिद नबी का सहन जो हजरत अबू बकर और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कफायत करता था अब हजरत उमर के दौर में उसकी तौसी की जरूरत थी तो सहन को दालान को वसी कर दिया गया था लेकिन पैटर्न को चेंज नहीं किया गया था फॉर्मेट बिल्कुल का वैसा था कंस्ट्रक्शन को रीमॉडल करके कंस्ट्रक्शन के अंदाज को चेंज नहीं किया गया था तामीर हूबहू वैसे ही रखी गई थी उस ही सादे अंदाज में हजरत उमर ने तामीर को जारी रखा था अलबत्ता तौसी करके ज़हन को जरूरत के तहत वसी कर दिया गया था हजरत उमर ने इसमें तौसी तो जरूर की लेकिन इमारत उसी तरह रखी जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में थी यानी कच्ची ईंटें डालियां और सतून इसी खजूर के लकड़ी के बनाए गए थे फिर हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्ने इसमें तब्दीली की बहुत तौसी फरमाई यानी उसकी दीवारें भी मुनक्कश पत्थरों और चूने से बनवाई सतून भी मुनक्कश पत्थरों के बनाए और उसकी छत सागवान की लकड़ी से तैयार की जैसे जैसे मुसलमानों की रियासत वसी होती चली जा रही है जैसे जैसे माली तौर पर फराखी आती चली जा रही है तो इस फराखी और इस माली वसत के असरात मस्जिद नबी पर भी नजर आ रहे हैं हजरत अबू बकर ने और हजरत उमर ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत उनकी अकीदत और
initial Masjid Nabi ko preserve karne ke halat mein ki waisi hi ho jaise hamari daure Rasool Sallallahu Alaihi Wasallam mein thi uske maddenazar iski halat ko aur iske structure aur iski construction ke mode ko aur pattern ko change nahi kiya tha. لیکن حضرت عثمان نے اپنی حکمت عملی کے تحت مال زیادہ آیا مسلمانوں کے پاس تو مسجد نبوی کو خوبصورت سے خوبصورت بنا کر مزین کر کے اس کی توسیع بھی کی دونوں معاملات درست بھی تھے اور دونوں طریقے اور دونوں انداز درست تھے مزید اگر توسیع کی گئی اور اسی حالت میں رکھا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ماحول کو پریزرو کرنے کی خواہش آپ کی یاد کو تازہ رکھنے کی خواہش میں کیا گیا وہ بھی پسندیدہ ہے لیکن حضرت عثمان نے جو عمل کیا وہ بھی ناپسندیدہ نہیں ہے دونوں طریقے اختیار کیے جا سکتے ہیں باب نمبر 42 حدیث نمبر 281 حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ ایک دن حدیث بیان کرتے ہوئے مسجد نبوی کی تعمیر کا ذکر کرنے لگے حضرت ابو سعید خدری یہ بتا رہے ہیں کہ مسجد نبوی کی تعمیر کیسے ہوئی تھی ہم ایک ایک اینٹ اٹھاتے تھے جبکہ حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ دو دو اینٹیں اٹھاتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمار کو دیکھا تو ان کے جسم سے مٹ جھاڑتے ہوئے فرمانے لگے یہ پورے کے پورے جو اب حدیث متفرق موقع پر پڑھ رہی ہیں اس سے پورے کے پورے مسجد نبی کی تعمیر کے مراحل اس کا طریقہ اس کی توسیع اس کا سارے کا سارا تاریخ آپ کے پاس آگئی نا یہ مسجد نبی کی تعمیر کیسے ہوئی اس دن بھی ہم نے پڑھا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس صحابہ اکرام کے ساتھ موجود تھے آپ بنفس نفیس مدینہ کے سربراہ مدینہ کے آرمی چیف مدینہ کے چیف معلم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے ساتھ صرف یہ نہیں کہ جاؤ مسجد بنا دو نہیں بنفس نفیس خود موجود ہیں بنفس نفیس خود موجود ہیں یاد رکھئے گا تنظیم وہی مضبوط ہوتی ہے نظام وہی مضبوط ہوتا ہے اور وہی قائم رہتا ہے جس میں رہنما جس میں سربراہ جس میں تنظیم کا لیڈر خود بنفس نفیس ہر مرحلے اور ہر عمل میں اپنے ساتھی اور ماتحتوں کے ساتھ شامل اللہ ہمیں سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہر ہی شعبے سے اپنے لئے نمونہ وضع کرنے کی توفیق عطا فرما دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود ساتھ ہیں آپ بھی گارہ ڈھوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ بھی پتہ اور یہ ایک مرحلے پر نہیں تھا نا خندق کھو دی گئی تھی تب بھی ساتھ ہیں بدر کا موقع ہے دعائیں کرنے کا مرحلہ ہے آپ سب سے آگے ہیں خندق میں آپ سب سے آگے ہیں مسجد نبوی کی تعمیر میں آپ سب سے آگے ہیں صبح شام ہر وقت ساتھ ہیں صحابہ اکرام کے اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں ایسے یک جا ہو کر ایک ہو کر متحد ہو کر امت کے افراد کو اتحاد کے ساتھ اسلام کے غلبے اور علائق کلمات اللہ کی کوششوں کو سر انجام دینے کی توفیق عطا فرما دے اللہ یہ سبق پڑھنے والی امت بنا دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ہیں گارہ ساتھ ڈھویا جا رہا ہے پتھر ساتھ ڈھویا جا رہے ہیں کس کس چیز کی کیا کیا نمونے ہیں دورائیں میں نے پیچھے ہی بات کی تھی آپ کی سادگی آپ کی عاجزی آپ کی انکساری تکبر کا شائبہ بھی نہیں ہے کوئی تکبر کوئی غرور کوئی تفاخر کا طریقہ ہی نہیں ہے اور پھر محنت ہاتھوں سے کام کرنے کا درس محنت کی عظمت کا درس محنت کو بے عزتی اور ذلت نہیں عزت کا ذریعہ سمجھنے کا درس اپنے سب کے ساتھ معاونت کرنے کا طریقہ اور پھر قول اور فعل میں ٹوٹل ہم آہنگی بھی تو ہے اگر آپ امت کے افراد کو یہ تاکید اور اس چیز کی طرف مائل کرتے نظر آتے ہیں کہ جو اللہ کی زمین پر اللہ کا گھر مسجد بنائے گا اللہ جنت میں اس کے لئے ایک ویسی ہی مسجد گھر تعمیر فرمائیں گے تو آپ نیکی میں کسی سے پیچھے نہیں رہ رہے ہیں آپ جنت کے حصول اور اللہ کی محبت کے حریص کسی سے کم نہیں ہیں اگر امت کو جنت کی مسجد کی تعمیر کی تاکید کیے تو خود اس سے بڑھ کے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اگر امت کو اس چیز کی طرف مائل کیا تو خود اس میں اپنا حصہ عملی جسمانی مالی حصہ وقت اوقات صلاحیتوں کا حصہ بھرپور طریقے سے ڈالتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ سے محبت کا اللہ کا گھر بنانے کا حرص نظر آ رہا ہے نا آپ کے دلوں میں اللہ کی محبت کتنی شدید ہے ایمان کامل کیوں ہے کیونکہ وَالَّذِينَ آمَنُوا
اشد حب للہ, یہ محبت کی شدت آپ کے ایمان کی تکمیل کا ذریعہ بن رہی ہے. اللہ سے کتنی شدید محبت ہے, اللہ کے گھر کو بنانے کی کتنی شدید خواہش ہے, جنت کے کتنے حریص ہیں, جنت کے محلات کی کتنی حرص اور خواہش ہے. اور صرف حرص اور خواہش نہیں, وقت, مال, تن, من, دھن اس حرص کے لیے پیش کیا جا رہا ہے, حالانکہ آپ کے لیے جنت کا وعدہ, بخشش کا وعدہ موجود ہے, لیکن اس کے باوجود فاستبقوا الخیرات کا طریقہ نظر آ رہا ہے. اب جب یہ رویہ ہے تو صحابہ اکرام بھی اسی رویے سے سیکھ رہے ہیں نا, پھر سب صحابہ ساتھ اینٹیں اٹھا رہے ہیں, اور پھر کچھ ان میں سے کیسے ہیں, فاستبقوا الخیرات کرنے والے حضرت عمار ایک ایک نہیں دو دو اینٹیں اٹھا رہے ہیں. یہ وہ گھرانہ تھا نا جس پورے کے پورے گھرانے کو اللہ نے حلقہ بگوش اسلام کر دیا تھا. کتنی تکلیفیں تو برداشت کر کے آ چکے ہیں, مارے گئے تھے مکہ میں, پیٹے گئے تھے مکہ میں, مارے گئے, پیٹے گئے, لہو لہان کیے گئے, حضرت سمیہ کو شہید کیا گیا, ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آ گئے, اب سبھی کچھ تو کر لیا, لیکن فاستبقوا الخیرات دیکھیں, اب مسجد کی تعمیر ہو رہی ہے تو سب سے بڑھ کے. انصار مدینہ کو یہ نہیں کہہ دیا, دیکھو ہم لوٹے پوٹے آئے, ہم نے ہجرتیں بھی کر لی, ہم نے جہاد بھی کر لیے, ہم نے عظیمتوں کے نمونے بھی دکھا دیے, اب انصار مدینہ تم بناؤ اپنی مسجد. نہیں, ہر زندگی کے شعبے میں نیکی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ ہے فاستبقوا الخیرات کا درس. کوئی بڑی چھوٹی نیکی چھوڑی نہیں جا رہی, کوئی جنت کے حصول اور رب کی رضا کا طریقہ ترک نہیں کیا جا رہا. ڈھیر ساری بڑی بڑی قربانیوں کے باوجود بھی جب جہاں جو جیسے چھوٹی بڑی نیکی ملتی ہے باقیوں سے بڑھ بڑھ کے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور پھر ان میں سے جو فاستبقوا الخیرات کر رہا ہے ان کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے؟ آپ نے اور کسی کے لباس پہ سے مٹی نہیں جھاڑی, کس کے لباس پہ سے مٹی خاص جھاڑ رہے ہیں؟ وہ جو ایک کے بجائے دو دو اینٹیں اٹھا رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا پیمانہ بھی کیا ہے؟ جو جتنا بھلائیوں میں سبقت کرتا ہے, جو جتنی اللہ سے محبت کرتا ہے, جو جتنا زیادہ تقویٰ کرتا ہے, وہ اتنا ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زیادہ مقرب ہے, اتنا ہی آپ کو زیادہ پسند ہے, اتنا ہی آپ کے زیادہ قریب ہے. اللہ کا بھی تو پیمانہ ایسا ہی ہے. اللہ کی محبت کے پیمانے, ان اللہ یحب المحسنین, ان اللہ یحب الصابرین, ان اللہ یحب المتقین, یہی پیمانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ہے. حضرت عمار کے ہاں تقویٰ بھی نظر آ رہا ہے, صبر بھی نظر آ رہا ہے, احسان بھی نظر آ رہا ہے. اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتوں کے پیمانے یکساں ہیں. اللہ ہمیں بھی پیمانے اسی مرکز پر لانے کی توفیق عطا فرما دے. اور پھر دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خود تعمیر کر رہے ہیں, اپنے ماحول کی کتنی خبر گیری ہے نا, جو ایک اینٹ اٹھا رہے اس کو بھی دیکھ رہے ہیں اور جو دو اٹھا رہا ہے اس کو بھی دیکھ رہے ہیں. صحابہ کے ساتھ, اپنے ساتھیوں کے ساتھ کتنا قرب ہے, کتنی محبت ہے, کتنی نرمی ہے, کتنی شفقت ہے, کتنی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے. اور کس کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں آپ؟ جو بھلائیوں میں دوڑ لگا رہا ہے, جو نیکیوں میں سبقت کر رہا ہے, جو خیر اور بھلائی کے کاموں میں سب سے آگے بڑھ رہا ہے. اور پھر ایک اور چیز نظر آ رہی ہے, محنت کشوں کی بھی حوصلہ افزائی فرمائی جا رہی ہے. ایک رہنما کو اپنے ماتحتوں میں سے زیادہ محنت اور زیادہ جفا کشی کرنے والوں کی حوصلہ افزائی کرنے کا نمونہ بھی نظر آ رہا ہے. یہ انکرجمنٹ, یہ انکرجمنٹ ایک اچھے رہنما اور ایک اچھے لیڈر کے لیے بہت اہم ہے. آپ ان کے جسم سے مٹی جھاڑتے ہوئے فرما رہے ہیں, کیسا ایک عجیب سا محبت کا طریقہ ہے نا, اور کتنی کلوزنس ہے. اور پھر فرماتے ہیں کہ عمار کو ایک باغی گروہ شہید کرے گا, یہ ان کو جنت کی طرف بلائیں گے اور وہ انہیں دوزخ کی طرف دعوت دیں گے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ حضرت عمار اکثر کہا کرتے تھے,
اعوذ باللہ من الفتن کہ میں فتنوں سے پناہ مانگتا ہوں, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دے دی تھی شہادت کی اور باغیوں کے ہاتھوں شہادت دیے جانے کی. اس کے بعد یہ نہیں تھا کہ پتہ چل گیا تھا کہ شہید ہوں گے تو پھر میدان جنگ میں جانا موت کے ڈر سے چھوڑ دیا تھا, نہیں, موت کا ایک وقت متعین ہے. اور حضرت عمار کی شہادت جنگ صفین میں ہوئی. جنگ صفین میں حضرت علی کے سائیڈ پر تھے, امیر معاویہ اور حضرت علی کے درمیان جب جنگ صفین ہوئی تو اس میں حضرت علی کے معاونت کرنے والے اور ان کی حمایت میں حضرت عمار میدان جنگ میں, اسی میدان جنگ میں یہ شہید بھی ہوئے. بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی ہی کے مطابق یہ معاملہ ہوا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشین گوئی پر صرف کس چیز سے پناہ مانگتے تھے؟ اعوذ باللہ من الفتن. اور یہ پناہ ہم سب کے لیے ایک بہت بہترین نمونہ ہے. آج کے فتنوں کے دور میں اس دعا کو اپنے لیے لازم پکڑ لیجیے. باب نمبر 43, جو شخص مسجد بنائے اس کی فضیلت کا بیان. حدیث نمبر 282, حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے منقش پتھر اور چونے سے مسجد بنوائی تو لوگ اس کے متعلق باتیں کرنے لگے. تب انہوں نے فرمایا کہ میں نے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا ہے کہ جو شخص مسجد بنائے گا اور اس سے محض اللہ کی رضا مقصود ہوگی تو اللہ اس کے لیے اس جیسا گھر جنت میں بنا دے گا. اب پیچھے بھی آپ نے پڑھا کہ ابتدائی طور پر مسجد نبوی کتنی سادہ بنائی گئی تھی, حضرت ابو بکر کے دور میں ویسی ہی رکھی گئی. اور حکمت میں نے آپ کو بتائی کہ حضرت ابو بکر کے دور میں اور حضرت عمر کے دور میں اس کو ویسے کیوں رکھا گیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں, آپ کی عقیدت میں, آپ کے اتباع کے شوق میں, اور اسی ماحول اور اسی میموری کو برقرار رکھنے کے لیے یہ پہلے دو خلفائے راشدین نے اس کو ویسے ہی برقرار رکھا. لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو ویسے نہیں, اس کی خوبصورتی اور اس کو مزین بھی کیا, اس کی توسیع بھی کی, اس کو مزین, اس کو آراستہ, اس کی آرائش کا طریقہ بھی اختیار کیا کہ بڑے خوبصورت سے نقش و نگار والے پتھر بھی لگائے گئے. اس کے اندر جو ستون ہے وہ بھی پتھروں کے بہت خوبصورت نقش و نگار اور خوبصورت چیزوں کے ساتھ اس کی زینت میں اور اس کی آراستگی میں اضافہ کیا گیا. تو جب حضرت عثمان نے وہ کام کیا جو اب سے پہلے نہیں ہوا تھا تو ان کی تنقید ہوئی, ان کی تنقید ہوئی. کوئی آزادی رائے کتنی ہے؟ آزادی خلیفۃ المسلمین کے خلاف بات کرنا کتنی آزادی رائے؟ ایوری بڈی ہیڈ دا رائٹ ٹو اسپیک. خلیفۃ المسلمین کے ایک عمل کی تنقید ہو جاتی ہے. اور پھر حضرت عثمان نے اپنی اس تنقید جو ان کی کی گئی مسجد نبوی کی توسیع کے حوالے سے اور اس کی مزین کرنے کے حوالے سے, انہوں نے پھر اس کی وضاحت بھی کی اور اس کی صفائی اور اس کی جو ہے وہ کلیریفیکیشن دی. اور کلیریفیکیشن کیا دی؟ کہ میں نے تو اس کو صرف مزین اس حرص کے پیچھے کیا تھا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سنا تھا کہ جو جیسی مسجد دنیا میں بنائے گا اللہ ویسا ہی گھر بنائے گا. تو میں نے اس مسجد کو خوبصورت اس حرص میں کر دیا کہ اللہ مجھے ایسا ہی خوبصورت گھر جنت میں عطا فرمائے گا. صحابہ اکرام کا رویہ دیکھیں, جنت میں خوبصورت گھروں کو لینے کے حریص ہیں, اپنے دنیا کے گھروں کو جنت کے گھر بنانے کا حرص نہیں ہے. بڑے فوکسڈ ہیں, بڑے ٹارگیٹڈ ہیں. یہ ہوتے ہیں مسلم حنیف, یہ ہوتے ہیں یکسو مسلم. فوکس جنت پر ہے, یہ حرص نہیں کہ اپنے مال کے ساتھ دنیا کے گھر کو جنت کے گھر کا سا بنا لوں. اور دنیا کے گھر کو سجانے کی بجائے جو خوبصورت گھر کی خواہش ہے اس کو کس خواہش میں پورا کر رہے ہیں؟ ہر شخص کے دل میں یہ خواہش ہے کہ میرا لباس خوبصورت ہو, میرا گھر خوبصورت ہو, مجھے کھانا اچھا ملے, مجھے پہننا اچھا ملے. لیکن مومن اپنی ان خواہشوں ان آرزوؤں کو کہاں پورا کرنے کی تکمیل کرتا ہے؟ جنت میں. یہاں میں ایسا پہنوں کہ مجھے یہاں کا لباس نہیں وہاں کا لباس اچھا ملے, یہاں میں اپنا مال ایسا خرچ کروں کہ یہاں کا گھر نہیں مجھے وہاں کا ابدی گھر خوبصورت ملے, یہاں میں ایسا کھلاؤں کہ مجھے وہاں خوبصورت جنت کے میواجات ملے, یہاں میں ایسے پیوں اور پلاؤں کہ مجھے وہاں کے مشروبات ملے. یہ ہے ایمان کا اصل تقاضا, اور یہی ہے یومنون بالآخرہ جو صحابہ اکرام میں بہت مضبوط ہے. اب اس گھر کی حرص میں
خلیفت المسلمین تھے, دنیا کی گھر کی حرص ہی نہیں ہے, جنت کے گھر کی حرص ہے. اور جنت کے خوبصورت گھر کی حرص کو صحیح طریقہ حاصل کرتے ہیں کہ اللہ کی مسجد کو خوبصورت بنا کر جنت کے خوبصورت محلات کے حرص کی خواہش کو پایا تکمیل تک پہنچاتے نظر آتے ہیں. اب پھر انہوں نے یہ کہا کہ میرے اس عمل کے پیچھے ایک حدیث کا حوالہ بھی تھا, صحابہ اکرام اندھا دھند پیروی نہیں کرتے, خود سے خود رائے اختیار نہیں کرتے, اپنے عمل کے پیچھے کوئی نہ کوئی حدیث اور سنت قرآن کا جواز نکالتے تھے تو عمل کرتے تھے. ان کو یہ جواز ملا تو ہی انہوں نے مسجد کا کو مزین کیا. بغیر جواز بلا جواز عمل کرنا صحابہ اکرام کا رویہ نہیں ہے. ان کو حدیث سے جواز ملا تو انہوں نے اس مسجد کو مزین کرنے کا طریقہ اختیار کیا. اور پھر انہوں نے اپنی وضاحت کی کہ میری مسجد کو خوبصورت بنانے کا مقصد کیا تھا, جنت کے گھر کا حصول. تو گویا یہ جائز ہے. انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. مسجد کو خوبصورت کرنے کا مقصد اگر اپنی ریا ہو, اپنا دکھاوا, اپنی نمود و نمائش, اپنے مال کا دکھاوا, اس کا تفاخر, ناموں کے قطبے لگا دیے جاتے ہیں مسجد پر. خوبصورت سی مسجد بنا کر اگر اس پر اپنے نام کا قطبہ لگا دیا تو اس مسجد کے بنانے کا مقصد پھر شاید کچھ اور ہوگا. لیکن مقصد اگر اپنا ریا, اپنے مال کا دکھاوا, یا اپنی خود نمائی, یا اپنا تکبر, یا اپنا تفاخر مقصد نہ ہو, خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے بنایا جائے تو یہ چیزیں جائز ہیں, بلکہ عین پسندیدہ ہیں, بلکہ عین عبادت ہیں, بلکہ عین جنت میں خوبصورت گھر کے حصول کی ضامن ہے. خوبصورت مسجد اگر اپنے دنیاوی مقاصد, اپنے دنیاوی کوئی فائدے حاصل کرنے کے لیے نہیں بنائی گئی, صرف جنت کا گھر حاصل کرنے کے لیے بنائی گئی تو یہ جائز ہے. کیونکہ اللہ کو کیا پسند ہے؟ اللہ کو نیت اور خلوص پسند ہے. دہرا لیجئے, علم کے ایک سمندر سے عمل کا ایک قطرہ بہتر ہے, اور عمل کے ایک سمندر سے اخلاص کا ایک قطرہ بہتر ہے. اور یہ ہے اخلاص حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا اپنی خود نمائی کے لیے, سیلف پروجیکشن کے لیے, اپنے تفاخر اور تکبر کے لیے بھی نہیں, اور نہ ہی دنیا کے کوئی فائدے حاصل کرنے کے لیے مسجد بنائی تھی. انہوں نے اپنی وضاحت کی کہ میں نے تو صرف اس حدیث کے وعدے کے حرص میں آ کے یہ مسجد کو خوبصورت کیا تھا. گویا مسجدوں کو مزین کیا جا سکتا ہے, مسجدوں کو خوبصورت بنایا جا سکتا ہے, آراستہ کیا جا سکتا ہے, لیٹسٹ فیسلٹیز اور سہولتوں سے بھرا جا سکتا ہے, بشرطے کہ نیت اللہ کی رضا ہو, ویسے گھر کا حصول ہو, یا بشرطے کہ اللہ کے اس مسجد میں آنے والے اللہ کے مہمانوں کو کمفرٹیبل کرنا مقصد ہو. مسجد میں آنے والے نمازی کیا ہوتے ہیں؟ اللہ کے مہمان ہی تو ہوتے ہیں. تو کوئی شخص اللہ کی محبت میں کرے, اللہ کی رضا کے شوق میں کرے, یا اللہ کے مسجد میں آنے والے نمازیوں کو کمفرٹیبل کرنے, پرسکون کرنے, مسرور کرنے کے شوق میں کرے, تو یہ ساری محبت کا محور کیا ہے؟ اللہ. یہ سب چیزیں جائز ہیں اور یہ ناپسندیدہ نہیں. اور یا اگر مسجدوں کو خوبصورت بنایا جا رہا ہے اور مسجدوں کے آرکیٹیکچر کو ایلیویٹ کر کے مسلمانوں کی طاقت, مسلمانوں کا روب اور مسلمانوں کا دبدبہ غیر مسلموں کے اوپر ڈالنے کے لیے کیا جا رہا ہے, یا غیر مسلموں کو اسلام کی طرف مائل کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے, تو بھی یہ چیزیں جائز ہیں. نان مسلمز کو اسلام کی طرف اٹریکٹ کرنے کے لیے, نان مسلمز کے دلوں میں اسلام کا ایک روب, ایک ہیبت, ایک دب. آپ دیکھیں کہ آج حرم کا وہ خوبصورت مطاف, اور آج مسجد نبی کی وہ خوبصورت مسجد, اور اس کے خوبصورت مینار نان اسلامک ورلڈ کے اوپر اسلام کا ایک بہت خوبصورت تعارف دیتے ہیں. تو لہٰذا اس مقصد کے لیے بھی یہ کام کیا جا سکتا ہے, بشرطے کہ پیچھے جذبہ, مقصد, نیت درست ہو. اگر نیت درست ہوگی, اسلام کی سربلندی, اسلام کی عزت, اعلی کلمۃ اللہ, خوبصورت اسلام کا تعارف, دین اسلام کا روب,
اللہ کی محبت جنت کا حصول مسجدیوں نمازیوں کے سہولت کسی بھی مقصد کے لیے ہوگا تو پھر یہ کیا ہے یہ سب کا سب ایک مسجد کی تزین اور اس کی خوشنما کرنے اور اس کی مزین کرنے کے لیے جائز ہے کیا جا سکتا ہے لیکن جہاں یہ سب کچھ ہے اس کے ساتھ ساتھ مسجدوں کی آبادی کی کوشش بھی اتنی ہی کرنی لازم ہے ایسا نہ ہو کہ خوبصورت مزین آراستہ مسجدیں تو تعمیر ہو جائیں لیکن ان ٹرکش کارپٹس اور ان ایئر کنڈیشن مسجدوں کے اندر نمازیوں کی صفوں کی تعداد میں کمی رہ جائے ایسا نہ ہو کہ مسجدیں تو خوبصورت سے خوبصورت تعمیر ہو جائیں لیکن معاشرے کے اندر فرقہ واریت اور مسلک پرستی کی آگ سلگانے کا ذریعہ بن جائیں اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنے مقاصد کو پرخلوص بنا کر دین کی سربلندی کے لیے ڈائریکٹ کرنے کی توفیق عطا فرما باب نمبر 44 مسجد سے کوئی شخص گزرے تو تیر کی نوک پکڑ لے حدیث نمبر 382-83 حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا ایک شخص مسجد نبی سے تیر لیے گزر رہا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی نوک جو ہے اس کو تھامے رکھو اسی طرح اگلی حدیث بھی پڑھ لیجئے پھر وضاحت کرتے ہیں باب نمبر 45 مسجد سے گزرنا حدیث نمبر 284 حضرت عشری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ہماری مسجدوں یا بازاروں سے گزرے تیر لیے ہوئے گزرے تو چاہیے کہ وہ ان کی نوکیں تھامے رکھے تاکہ اپنے ہاتھ سے کسی مسلمان کو زخمی نہ کر دے پہلی حدیث میں آپ نے صرف نوک کو تھامنے کا تذکرہ مسجد میں کیا اور دوسری حدیث میں اضافہ مسجد کے ساتھ بازار کا بھی آ گیا اور اس نوک کو تھامنے کا مقصد بھی آ گیا کہ اس لیے تھامو کہ کہیں تمہارے تیر کی اس نوک سے کوئی شخص زخمی نہ ہو جائے تو لہٰذا آپ دیکھیں کہ یہ بات واضح طور پر اس چیز سے یہ سمجھ میں آ رہی ہے کہ مسلمان کے ہاتھوں سے کسی مسلمان کو نقصان پہنچ جانا غیر ارادی طور پر بھی ایک مسلمان کے ہاتھوں سے کسی مسلمان کو نقصان پہنچ جانا شریعت اس کے خلاف طریقے اختیار کرتی وضع کرتی اور بتاتی نظر آ رہی ہے مسلمان کی جان مال آبرو ایک دوسرے کے لیے حرام ہے اور حدیث نے یہ طریقہ بتا دیا کہ مسجد میں مسلمانوں سے کسی دوسرے مسلمان کو غیر ارادی طور پر نادانستہ ان نوئنگلی ان پلانڈ ایسے نہ ہو کہ کیونکہ آپ دیکھیں نا کہ یہ وہ دو علاقے ہیں یہ دو جگہیں ہیں مسجد اور بازار جہاں پر کچھ لوگوں کا ہجوم ہوتا ہے آج تو بازار میں ہجوم ہوتا ہے مسجد میں ہجوم نہیں ہوتا لیکن باہر کیف اللہ کی سب سے پسندیدہ جگہ کون سی ہے مسجد اور سب سے ناپسندیدہ جگہ بازار اور شیطان کی سب سے پسندیدہ جگہ بازار اور سب سے ناپسندیدہ جگہ مسجد تو یہ دو ہجوم کی جگہیں ہیں یہاں پہ لوگوں کا ذرا رش ہوتا ہے تو ان دونوں ہی جگہوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ اگر کوئی پوائنٹڈ چیز کوئی نوکدار چیز ایسی لے کے جا رہے ہو اینڈ ڈزنٹ نیڈ اسپیسیفکلی کہ کوئی تیر ہی ہو کوئی ایسی چیز جس کے ساتھ کسی دوسرے کو نقصان پہنچنے کا امکان ہو تو وہاں پر یہ طریقہ سکھایا جا رہا ہے کہ اس کی نوک کو اس نیزے کو جس سے کسی کو چبھنے یا کسی قسم کا نقصان ہونے کا امکان ہے اس کی حفاظت کرو دین تو میرا اتنا امن والا ہے اور دین تو انسانی جان کی اور مسلمانوں کے لیے مسلمانوں کی عزتوں آبروں اور حرمتوں کی حفاظت اتنی سکھاتا ہے ارے یہاں تک سکھاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تک تاکید فرما دیتے ہیں کہ جب تم میں سے کوئی شخص مسجد میں آئے تو لہسن اور پیاز کھا کے نہ آئے کہ کہیں دوسرے کو ناگوار نہ ہو دین تو کسی دوسرے کو اتنی تکلیف اور اتنی اذیت اور اتنا ناپسندیدہ فعل تک کرنے سے روکنے والا دین ہے لیکن آج مسجدوں کا حال کیا ہے اور آج مسلمانوں کی جانے مال آبرو ایک دوسرے سے کتنے غیر محفوظ ہیں یہ ہمارے دین کی تعلیمات یہ ہمارے حدیث کے پیغام کہ غیر ارادی طور پر بھی اگر ایک سے دوسرے کو نقصان ہونے کا امکان ہے نا تو اس کے خلاف بھی پل باندھا جا رہا ہے اس کے خلاف بھی طریقہ سکھایا جا رہا ہے لیکن یہاں پہ کھلم کھلا اعلانیہ طور پر ارادتاً دانستہ پلاننگ کر کے گھر لوٹے جا رہے ہیں تاوان کے لیے لوگ اغوا کیے جا رہے ہیں مال لوٹا جا رہا ہے عصمتیں آبروئیں لوٹی جا رہی ہیں ماؤں کی آنکھوں کی ٹھنڈک بیٹے کلیجے جو ہیں ان کو کاٹ کے پا
پتہ نہیں کہاں کہاں پھینکا جا رہا ہے. یہ کیوں ہے؟ یہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف محبت کا دعویٰ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف محبت کا دعویٰ, محبت عقیدت اور احترام کے لیے نہیں. وَمَا عَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَعَ بِإِذْنِ اللَّهِ. آپ کو اصل مقصد بھیجنے کا یہ تھا کہ آپ کی اطاعت کی جائے. یہ حدیث سے دوری ہے, یہ سنت سے غفلت ہے, اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف عقیدت اور محبت ہے, اتباع کی کمی ہے. اللہ ہمیں اتباع کی دعوت دینے اور اتباع کرنے والا بنا دے. باب نمبر 46, مسجد میں شعر پڑھنا. حدیث نمبر 285, حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے گواہی طلب کر رہے تھے کہ تمہیں اللہ کی قسم بتاؤ, کیا تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے نہیں سنا کہ اے اللہ تو حسان کی روح القدس سے تائید فرما؟ حضرت ابو ہریرہ بولے کہ ہاں, یعنی میں نے سنا ہے. یہ معاملہ کیا ہے جی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اکثر روایت میں کتابوں میں یہی آئے گا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کا وقت ہے. حضرت حسان مسجد میں ہے اور وہ دشمن پر حجب کے اشعار پڑھ رہے ہیں, اور حضرت حسان بن ثابت کو شعر پڑھتے ہوئے حضرت عمر آ کے دیکھتے ہیں تو ان کو شعر پڑھنے سے روکتے ہیں. حضرت عمر کا طبیعت بہت اگریسو ہے نا, حضرت اشعار کو, حضرت حسان کو شاعری اور شعر پڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں تو حضرت عمر ٹوکتے ہیں کہ تم مسجد میں بیٹھ کے شعر پڑھ رہے ہو. تو اس پر حضرت حسان نے حضرت ابو ہریرہ کو اپنا گواہ بنایا کہ دیکھیں, میں اگر شعر پڑھ رہا ہوں تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے لیے شاعری کے حوالے سے یہ کہتا ہوا سنا. اور حضرت ابو ہریرہ کی طرف کیوں ریزارٹ کیا؟ کیونکہ وہ حدیث کے علم کا ایک خزانہ تھے, حدیث کے علم کا خزانہ تھے. حضرت حسان نے حضرت ابو ہریرہ کی گواہی دی کہ آپ میرے سامنے ذرا وہ بتائیں کہ مجھے تو وہ حدیث یاد ہے, لیکن آپ ذرا حضرت عمر کو بتائیں کہ میں یہ جو شعر پڑھ رہا ہوں نا, یہ غلط نہیں پڑھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اس چیز کا حکم بھی دیا تھا اور میرے لیے اس چیز کو پسند بھی کیا تھا. تو لہٰذا کسی کو کوئی کام کرتے ہوئے دیکھا جاتا تھا تو اگر ان کو غلط لگتا تھا تو اس کی نفی کی جاتی تھی, اور جو کام کر رہا ہوتا تھا وہ اپنے صحیح ہونے کی دلیل اور جواز کیسے دیا جاتا تھا؟ قرآن و حدیث کا حوالہ دے کر. آپس میں لڑائی, جھگڑا, بحث, تکرار, برا بھلا کہنا, تانے تشنے دینا, یہ صحابہ کا طریقہ ہی نہیں ہے. کسی ایک نے تنقید کی تو دوسرے نے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کیا تو بھی کیسے؟ ابھی حضرت ابو بکر, ابھی حضرت عثمان کی تنقید ہوئی, انہوں نے کیسے ڈیفینڈ کیا؟ حدیث کا حوالہ دے کر. یہاں پہ حضرت حسان کی تنقید ہو رہی ہے, انہوں نے کیسے حوالہ دیا؟ انہوں نے بھی حدیث کا حوالہ دے کر. لیکن لڑائی جھگڑا نہیں ہے, کسی قسم کی گالی گلوچ نہیں ہے, کوئی آپس میں بدگمانی نہیں ہے. تنقید کرنے والے کو برا نہیں کہنا, اگر غلطی ہے اعتراف کر کے اصلاح, اور اگر غلطی نہیں ہے تو اپنی رائے کا حوالہ اپنی قرآن اور حدیث کے علم سے اس کو دینا ضروری ہے تاکہ اس کی بھی اصلاح ہو جائے. حضرت حسان بن ثابت کون ہے؟ یہ شاعر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لقب سے جانے جاتے ہیں. صحابہ اکرام میں آپ کو یہ طریقہ نظر آئے گا کہ ان میں سب میں جو جو خداداد صلاحیت تھی اس کو دین کی سربلندی اور خدمت کے لیے پیش کرتے نظر آتے ہیں. کیونکہ قرآن میں آتا ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صرف ایمان نہیں لانا, کیا کرنا ہے؟ تعزروہ و توقیروہ, مدد بھی کرنی ہے اور عزت اور توقیر بھی کرنی ہے. قرآن نے مطالبہ اس بات کا کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بعد ایمان بھی لانا ہے, توقیروہ توقیر بھی کرنی ہے, تعزروہ مدد بھی کرنی ہے. تو لہٰذا صحابہ اکرام عزت, ادب, احترام ایمان کے بعد تو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, توقیر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد, تائید, ان کی نصرت اور ان کی حمایت کے لیے جو جو صلاحیت جس کے پاس ہے وہ پیش کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کیونکہ خدا داد صلاحیتیں تو سب میں اللہ نے رکھی ہیں نا, سب کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کچھ نہ کچھ صلاحیتیں ضروری دے رکھی ہیں. صحابہ اکرام کا طریقہ کیا تھا؟ اپنی خدا داد صلاحیتوں کو پرکھتے تھے اور جس میں جو گاڈ گفٹڈ صلاحیت تھی اس کو انہوں نے دین کے لیے پیش کر دیا, تعزروہ کے لیے پیش کر دیا. یہی نمونہ ہے صحابہ اکرام کا.
اور یہی نمونہ مجھے اور آپ کو بھی اپنانا ہے. مثلا آپ دیکھیں حضرت خالد بن ولید بڑے ماہر جنگجو تھے اور بڑے جرت مند اور بڑے دلیر تھے. وہ اپنی ان ملٹری ٹیکٹکس کی صلاحیت کو سمجھتے تھے, اپنی جرت اور اپنی بہادری کو سمجھتے تھے. انہوں نے اپنی اس جرت کو کس کے لیے پیش کر دیا؟ جہاد کے لیے پیش کر دیا, قتال کے لیے پیش کر دیا, سپہ سالار اعظم بنائے گئے. اور یہ بھی آپ کو پتا ہے کہ سپہ سالار اعظم بننا اور پھر اس کے بعد معزول بھی کیے گئے تھے. زندگی کا مقصد کیا تھا؟ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی. حضرت خالد بن ولید کو سیف اللہ کا لقب ملا. جہاں جہاں جاتے تھے, جس جس مارکے میں ان کو سپہ سالار بنایا جاتا تھا, وہاں مسلمانوں کو فتح ہو جاتی تھی. حضرت عمر کو یہ خیال آیا اور یہ گمان ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ فتح کو حضرت خالد بن ولید کے ساتھ منسوب کیا جانے لگے. فتح دینے والا وہ رب ہے. فتح بإذن اللہ آتی ہے, فتح کسی فرد کے ہاتھ نہیں آتی. یہ امکان کہ کہیں مسلموں کی صفوں میں یہ خیال نہ آ جائے کہ خالد بن ولید ہوں گے تو فتح ملے گی اور خالد بن ولید نہیں ہوں گے تو فتح نہیں ملے گی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی خلافت کے دور میں اتنے بڑے سپہ سالار کو معزول کر کے ایک عام سپاہی بنا دیا, اور حضرت خالد بن ولید نے صفوں میں رہ کر جہاد کرنا بھی اتنا ہی پسند کیا جتنا سپہ سالار اعظم رہ کر. یہ ہے نظم کی پابندی, یہ ہے تنظیم کی اور ایک نظام کی پابندی. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی. زندگی کا مقصد کوئی حکومت, کوئی عہدہ, کوئی اقتدار نہیں ہوا کرتا. میرا رب مجھے جس پوزیشن, جس ڈیزگنیشن, جس جگہ پہ کام لے گا, مجھے وہیں پر کام کرنا ہے, پورے خلوص کے ساتھ, پوری محنت کے ساتھ, پوری جفا کشی کے ساتھ, پوری امانت اور صداقت کے ساتھ. چاہے کوئی سپہ سالار اعظم ہو, چاہے سپاہی ہو, اللہ نے ڈیزگنیشن نہیں دیکھنی, اللہ نے اس کا خلوص دیکھنا ہے, اس کی طلب تڑپ, اس کی محنت, اس کی کوشش, اس کی سعی, اس کی قربانی دیکھنی ہے. تو لہٰذا مسلمان عہدے کا حریص نہیں ہوتا. بہت خوبصورت نمونہ ہے حضرت خالد بن ولید کے اس رویے میں. کہاں سپہ سالار سے بنا کر ایک سپاہی بنا دیے گئے تھے, اینڈ اسٹل ہی واز فائٹنگ, خفا نہیں ہو گئے تھے. آج کسی کو ایک کو ایک عہدے سے نکال کر دوسرے عہدے میں لگا دیا جاتا ہے تو تنظیم کا نظام بگڑ جاتا ہے. مجھے یہاں کیوں لگایا, مجھے وہاں کیوں نہیں لگایا, مجھے یہاں کیوں بھیجا, مجھے وہاں کیوں نہیں بھیجا. ایک تنظیم کے ساتھ جڑیں گے تو یہ یاد رکھیے گا, یہ تنظیموں کی کامیابی کے لیے بڑا بنیادی نقطہ ہے. اگر تنظیم کے اندر سما اور اطاعت کا تنظیم کا نظام نہیں چلے گا تو کبھی کوئی تنظیم کامیاب نہیں ہوا کرتی, کبھی کوئی ادارہ کامیاب نہیں ہوتا, اور کبھی کوئی ملک اور معاشرہ کامیاب نہیں ہوتا. حضرت خالد بن ولید نے تو اپنی اس خدمت کو پیش کیا. حضرت ابو ہریرہ نے انالائز کیا کہ میرا حافظہ بہت اچھا ہے, اور کس چیز کے لیے پیش کر دیا؟ حفظ حدیث کے لیے, علوم الحدیث کے لیے. حضرت حسان بن ثابت شاعر رسول ہوئے, ان کے اندر خدا داد صلاحیت تھی, یہ پوئٹک سینس. یہ بس اوقات یاد رکھیے گا, یہ جو شاعرانہ صلاحیت ہے نا, میں اور آپ خود سے کوئی شاعر بن نہیں سکتے, یہ خدا داد ہوتی ہے, کچھ لوگوں کے اندر بلٹ ان ہوتی ہے. اسی طرح کیلیگرافی, وہ ایک بلٹ ان کسی کے اندر, ہاتھوں کے اندر وہ صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ خود سے خود. کچھ لوگ آپ دیکھیں کہ آپ ان کو کوئی چیز اسکیچ کرنے یا ڈرا کرنے کو چار لائنیں سیدھی نہیں لگتی, اور کچھ ایک ہلکی سی تراش بھی لائن لگائیں تو وہ اتنی خوبصورت بن جاتی ہے, خدا داد ہوتی ہیں. تو یہ سب صحابہ اپنی خدا داد, اپنی گاڈ گفٹڈ صلاحیتوں کو انالائز کرتے تھے, اور جو ان کو پورے عروج پر لگتی تھی نا, اس کو پیش کرتے تھے. کیونکہ اللہ کی راہ میں جب دیتے ہیں, وَلَا تَطَيَّمُ الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ, ہاں, وَمِنْهُ تُنْفِقُونَ, کہ جب اللہ کی راہ میں خرچ کرنے لگو تو بہترین صلاحیت کو دینا ہے. نہ اولادیں ناقص دیں, نہ گھر کے حصے ناقص دیں, نہ زندگی کا حصہ ناقص دیں, اور نہ ہی اپنی صلاحیتیں کمتر والی دین کے لیے دیں. جو آپ کی ٹاپ آف دا لائن صلاحیت ہے اس کو دین کی اشاعت کے لیے پیش کر دیجیے. اب پھر یہ چنے بھی تو گئے. حضرت ام سلیم نے اپنا بیٹا پیش کر دیا, حضرت ام امارہ نے اپنے بیٹے پیش کر دیے, حضرت ابو ایوب انصاری میزبان رسول بن گئے صلی اللہ علیہ وسلم. تو آئیں آج ہم سب اپنی اپنی صلاحیتوں کو پرکھیں. کوئی دنیا میں فرد ایسا نہیں جو باصلاحیت نہ ہو. اللہ سب کو
ہماری ضرورت سے زائد صلاحیتوں سے نواز چکا ہے اور ان صلاحیتوں کو جس کو وہ اپنے کام کا بناتا ہے نا اس کی اسی صلاحیت کو جب وہ پیش کرتا ہے تو پھر وہ رب نکھارتا ہے دینے والا بھی وہی ہے نکھارنے والا بھی وہی ہے تو اس بہترین صلاحیت کو دین کی اشاعت کے لیے پیش کر دیجئے آج سب اپنی اپنی صلاحیتوں کو آج آپ کا ہوم ورک ہے آج میں آپ کو ریٹن ہوم ورک نہیں دوں گی جتنا کام آپ نے ریٹن ہوم ورک پہ لگانا تھا سب 15-20 منٹ بیٹھیں گے تنہائی میں اور سوچیں گے میرے پاس کونسی خداداد صلاحیتیں ہیں میں کیا کام بہتر کر سکتی ہوں میرا حافظہ اچھا ہے میں بولتی بہت اچھا ہوں میری آواز بہت اچھی ہے میری ڈرائنگ اور سکیچنگ کی صلاحیت بہت اچھی ہے یا مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کانفیڈنس بہت دیا ہے یا میں ایلوکوینٹ ہی بہت ہوں میں بڑی فصاحت سے بول سکتی ہوں سب باصلاحیت ہیں میں یہاں کوئی بے صلاحیت نہیں دیکھ رہی اور پھر اللہ نے چن بھی لیا ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ تو اپنی بہترین صلاحیتوں کو کچھ ہوتے ہیں کمپیوٹر ورسٹ ہوتے ہیں دے گیٹ الانگ سو ویل وتھ کمپیوٹرز کا دوسرا بندہ آج کی ہائی ٹیک کے ساتھ وہ ویسے نہیں چل پاتا تو جس کی جو صلاحیت ہے اس کو پرکھیں اس کو آج ہی دیکھ لیجئے اور پھر بس ارادہ کر لیجئے اللہ میں یہ کام بہت اچھا کر سکتی ہوں میں اس کو دین کی اشاعت اور آنلائن کلمات اللہ کے لیے پیش کر رہی ہوں بس تو اس کو اپنا نکھار لے اس کو اپنے کام کا بنا لے کچھ لوگ اکاؤنٹنگ میں بہت اچھے ہوتے ہیں کوئی کسی چیز میں اچھا ہوتا ہے تو اپنی جو بہترین صلاحیت ہے پرکھیں گے نا آج جائیں آرام سے بیٹھ جائیے کیا میرے پاس مال ہی بہت ہے کیا میری اولادیں بہت اچھی ہیں کیا میرا گھر بہت بڑا اور کشادہ ہے اپنی خداداد نعمتوں اور خداداد صلاحیتوں کو دونوں کو پرکھیے اور پھر بس پیش کر دیجیے اور پھر پیش کر کے اس کی دے دیجیے جیسے حضرت ابو دادا نے پیش کرنے کے بعد کیا کہا تھا گھر کے باہر ہی کھڑے ہو گئے تھے اور پھر کہا تھا امی دادا آ جاؤ یہ باغ میں نے اللہ کو قرض حسنہ دے دیا تو اپنی اس صلاحیت کو اس دین کے لیے پیش کر دیجئے اور پھر دیکھیے وہ اس کو نکھارتا کیسے ہے کر کے دیکھیے اللہ کسی کو ناکام اور نامراد نہیں چھوڑتا ربنا تقبل منا اللہ ہم جب پیش کریں تو ہم سے قبول بھی فرما لینا اور اللہ سبحانہ تعالی ہم تیری طرف ایک قدم آئے تو اللہ 10 ہاتھ آگے آ کے ہماری ان صلاحیتوں کو قبول کر کے ان کو نشو نما دے کے اپنے کام کا بنا کے ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دینا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم اللہ اپنی دنیا کی صلاحیتوں کو اللہ اگر ہم تیرے ناپسندیدہ کاموں میں کھپاتے اور لگاتے رہے تو اللہ تو سننے جاننے والا ہے اللہ ہماری گزشتہ کمیوں کو کوتاہیوں کو درگزر فرما دے اللہ سبحانہ تعالی جسم تیرا دیا ہوا یہ ہاتھ پاؤں تیرے دیے ہوئے یہ آنکھیں کان دل تیرے دیے ہوئے یہ زبان تیری دی ہوئی یہ آواز تیری نوازی ہوئی اللہ علم کی کمی اور جہالت کے دور میں رہ کر اگر تیری ان خداداد صلاحیتوں کو اللہ تیری نافرمانی میں کبھی لگانے کی کوشش کرتے بھی رہے تو اللہ درگزر فرما دے یا ارحم الراحمین اللہ آج ہم اپنی صلاحیتوں کو تیرے لیے پیش کرتے ہیں اللہ تو قبول فرما لے اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر آج ہمیں فہم آیا ہے تو ہم تجھ سے وعدہ کرتے ہیں اور تیرے سے اس وعدے میں استقامت کی دعائیں بھی کرتے ہیں کہ اللہ جتنی کوششیں پہلے تیرے دین کی مخالفت میں تیری نافرمانی میں لگائیں اللہ اسے بدرجہ زیادہ تیری فرما برداری تیرے دین کی سربلندی کے لیے لگانے کے خواہش مند ہیں اللہ قبول فرما لے اللہ بڑھوتی عطا فرما دے اللہ برکتوں سے نواز کے رحمتوں سے نواز کے اپنی مدد اور نصرتوں سے نواز کر اللہ ہماری ان صلاحیتوں کو قبول فرما کر اللہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے اللہ ہماری ان صلاحیتوں کو اعلی کلمت اللہ کے لیے ٹھکانے پہنچنے والی صلاحیتیں بنا دے اللہ نفاذ اسلام میں ہمیں اپنا حصہ ڈالنے کی توفیق عطا فرما دے اور یاد رکھیے گا عملی شکر کا طریقہ بھی یہی ہے حضرت حسان بن ثابت نے جو یہ عملی شکر کا طریقہ کیا عملی شکر کا طریقہ بھی یہی ہے جب اللہ نعمت دیتا ہے اللہ صلاحیت دیتا ہے تو شکر کا طریقہ زبان سے دل سے لیکن عمل سے شکر کا طریقہ کیا ہے جو صلاحیت دی ہے اس کو اللہ کے احکامات کے مطابق استعمال کیا جائے اور اللہ کے
اللہ کے اور اللہ کے بندوں کی اور اللہ کے دین کی خدمت کے لیے پیش کیا جائے، یہ ہے عملی شکر کا طریقہ. حضرت حسان بن ثابت کو اللہ نے شاعرانہ صلاحیت دی تھی، اور اس شاعری کی صلاحیت کو کیسے استعمال کیا تھا؟ دشمنوں کے خلاف حجب کہا کرتے تھے، دشمنوں کے خلاف شیر کہا کرتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا مطالبہ بھی کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا بھی فرمائی. اور یہ ساری شاعری اللہ نے تو صرف دی تھی، اللہ نے تو صلاحیت دی تھی، لیکن حضرت حسان بن ثابت یہ شاعرانہ صلاحیت کو اللہ کے حرام اور حدود سرحدوں کے اندر رہ کر استعمال کرتے تھے. شاعری حدیث کے الفاظ آتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کا پیٹ شیروں سے بھر جائے، کسی کا پیٹ شیروں سے بھر جائے، یہ اس سے بہتر ہے کہ وہ پیپ سے بھر جائے. یعنی پیٹ کا پیپ سے بھر جانا بہتر ہے بنسبت ہے کہ شیروں کا حفظ انسان کو مل جائے. آج کل کے یہ لغو گانے لحو الحدیث بھی ہیں، موسیقی بھی ہے، اور اس میں فحش اشعار بھی ہیں. تو لہٰذا ایسے فحش اشعار کو یاد کرنا، ان کے ساتھ اپنے حافظے اور اپنے پیٹوں کو بھر لینا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک اس سے بہتر ہے کہ پیٹ پیپ سے بھر جائے. حضرت حسان نے ان حدود کے اندر رہ کر شاعری کی، دین کی سربلندی کے لیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کے لیے، گستاخوں کا جواب دینے کے لیے، اور ناپسندیدہ اور حدود اللہ سے تجاوز کرنے والی شاعری سے اجتناب کیا. تو لہٰذا یہ ہے خدا داد نعمتوں پر عملی شکر کا طریقہ. اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا، رب اعینی علی ذکرکا وشکرکا وحسن عبادتک، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.